خودیاں خاص تحفظ نمود صحابہ ریلی کا انعقاد کیا گیا جس میں تمام مکتبہ فکر اہل حدیث سنی دیوبندی بریلوی کے علماء اکرام اور عاشقان صحابہ نے بھرپور شرکت کی اور آصف علوی ملعون کی گرفتاری کا مطالبہ کیا. علماء اکرام کا خطاب کرتے ہوئے کہنا تاکہ گستاخ صحابہ کو پھانسی دی جائے. آصف علوی ملعون نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی شان میں گستاخی کر کے ہمیں تکلیف پہنچائی گئی ہے, ہم یہ کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. شان صحابہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے, تمام علماء اکرام کے اختلاف ایک طرف مگر ناموس سے صحابہ پر سب ایک ہیں, ہم اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کرنے کے لیے حاضر ہیں. اگر آصف علوی ملعون کو جلد از جلد گرفتار نہ کیا گیا تو اسی طرح ریالیاں نکلتی رہیں گی اور ہمارا احتجاج اور وسیع ہوگا اور ہر گھر سے صحابہ کا سپاہی نکلے گا. رپورٹ مار بشارت صدیقی, ڈویژنل بیورو چیف, جیو ایکسپریس نیوز, لاہور.